अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कुरतलान आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नौ एन आर अब की बार। नाज़रीन, आज फिर से बात करेंगे दुआ ज़हरा वाले मामले पे। कल मैंने पूरा एक शो लाइव किया था, अबाउट 30 मिनट्स मैंने लाइव किया था और यही बातें हम डिस्कस कर रहे थे कि किस तरह से दुआ ज़हरा जो है वो केस कितना कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है, क्यों बच्ची को वालिदैन से मिलने नहीं दिया जा रहा और अब हालात यहाँ पे पहुँच आए कि जब अदालतों में इंसाफ नहीं मिल रहा तो दुआ ज़हरा के जो वालिदैन हैं वो सड़कों पर निकल आए, सड़कों पर वो एहतजाज कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और उसके जो वालिद हैं मेहदी अली काज़मी, वो बार बार वीडियोस बनाते हैं और बार बार लोगों को यही कहते हैं कि आप भी हमें प्रोटेस्ट में ज्वाइन करें और बाकी जो पाकिस्तान की बच्चियां हैं उनको महफूज करें, क्योंकि अगर दुआ ज़हरा उसके साथ इस किस्म का मामला पेश आ सकता है तो बाकी लड़कियों के साथ भी पेश आ सकता है। हर वालिदैन दुआ ज़हरा के वालिदैन की तरह नहीं होते कि बच्ची को हासिल करने के लिए इतनी जद्दोजहद करें, क्योंकि हमारा जो माशरा है वो इस किस्म का है कि अगर कोई लड़की घर से कदम भी बाहर निकाल देती है तो 100 बातें करते हैं, लेकिन अगर इस तरह से बच्ची भाग के शादी कर लेती है पसंद की तो उसके वालिदैन के लिए जीना मुश्किल हो जाता है। लेकिन दुआ ज़हरा के जो वालिदैन हैं वो फिर भी इन कोशिशों में लगे हैं अपनी बच्ची को वापस हासिल करने के लिए। नाज़रीन, कल तक तो ये बताया जा रहा था कि दुआ ज़हरा को लाहौर हाई कोर्ट में पेश किया है, उसके बाद वहाँ पे उसकी पेशी हुई है, उसको वापस ले गए। लेकिन बात यह है कि जब सिंध हाई कोर्ट में बच्ची पेश हुई थी तो वहाँ पे जो मामला पेश आए थे कि किस तरह बच्ची को वालिदैन से मिलने नहीं दिया गया। कोर्ट में जो है वो बच्ची अपने वालिद से मिली, सिर्फ 5 मिनट की उसकी मुलाकात थी। उसके बाद एजेंसी के लोग आए हैं, सफ़ेद शलवार कमीज़ में जो बंदा था उस पर बड़े सवालात उठ रहे हैं कि वो कौन है। दुआ ज़हरा के वालिदैन कहते हैं कि जब हमने बोला कि तुम कौन होते बच्चों की इस तरफ से बच्ची को पकड़े हो घसीट के लेके जा रहे हो, तो आगे से कहते हैं कि मैं इसका वालिद हूँ। तो ये किस किस्म के जो है वो कहते हैं कि किस किस्म का इंसाफ है। बच्ची की माँ को हम देख सकते हैं कि दुआ ज़हरा की जो वालिदा हैं वो किस तरह से कोर्ट में बेहोश हो गई थी, वहाँ पे वो रो रही थी, वो कह रही थी कि मेरी बच्ची को लेके जा रहे हैं, इसको रोको। तो ये किस किस्म के मामला पेश आ रहे हैं। इसके अलावा जो कोर्ट होता है, जो लोग होते हैं इंसाफ के लिए कोर्ट में जाते हैं, पुलिस से रुजू करते हैं, लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें कि कोर्ट से बच्ची के जो वालिदैन हैं उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। जब बच्ची ने एक बार कह दिया था कि मैं स्टेटमेंट दूंगी, तो जब मेहदी अली काज़मी कहते हैं मैं जज के पास गया, मैंने उनसे कहा कि बच्ची स्टेटमेंट देने के लिए तैयार है, तो उन्होंने कहा कि एक बार स्टेटमेंट होगी, स्टेटमेंट दोबारा नहीं होगी। तो ये क्यों इस तरह से किया जा रहा है? क्यों नहीं, एक सिंपल सा केस है, बच्ची को क्यों नहीं वालिदैन के हवाले किया जाता? क्यों बच्ची को इतना जो है उसकी लोकेशन चेंज की जा रही है? तो ये बहुत बड़ा एक सवालिया निशान उठता है। नाज़रीन, अगर हम इस चीज़ को देखें कि किस तरह से वालिदैन जो है वो अपनी बच्ची को हासिल करने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, कोशिशें कर रहे हैं। कल कराची प्रेस क्लब के बाहर उसके वालिदैन ने प्रोटेस्ट किया, शाम के बाद काफ़ी सारे लोग मौजूद थे वहाँ, हमारे अपने नुमाइंदा मौजूद थे और वहाँ पे जो भी सूरत हाल थी उससे आपको आगाह किया। और आज जो है वो फवारा चौक पे प्रोटेस्ट था। इसके अलावा फवारा चौक से CM हाउस तक वो वॉक करनी थी उनको और प्रोटेस्ट करना था CM हाउस के बाहर, और उन्होंने किया भी। और हम देख सकते हैं कि कितने सारे लोग वहाँ मौजूद थे। और इसके अलावा अगर हम देखें कि उनके जो वालिदैन हैं, जब वो कह रहे हैं कि अब हमें अदालतों से इंसाफ नहीं मिला, पुलिस वाले हमारी बात नहीं सुन रहे, तो अब हम और क्या करें, तो अब लोग इंसाफ लेने के लिए सड़कों पे उतर आए। तो ये तो हमारे हम कह सकते हैं कि सूरत हाल है हमारे जस्टिस की। तो ये जो केस है ये इतना हाईलाइटेड केस है कि ना सिर्फ पाकिस्तान के लोग बल्कि जो बैरून मुल्क लोग हैं, कोई जो है वो जर्मनी से कर रहा था मैसेजेस, हमने जब लाइव किया, कोई इंडिया से कर रहा था और वो यही कह रहे थे कि हम आउट ऑफ कंट्री हैं, लेकिन हमारी जो दुआएं हैं वो दुआ ज़हरा के वालिदैन के साथ हैं, हमारा पूरा सपोर्ट उनके साथ है। बच्ची को वालिदैन के हवाले कर देना चाहिए। जब निकाह नामे में ही इतनी गलतियां हैं, बच्ची का निकाह ही नहीं कंसिडर हो सकता, तो किस वजह से बच्ची जो है वो इस तरह से बच्ची को मुंतकिल किया जा रहा है डिफरेंट सिटीज़ में। तो यहाँ हम देखें कि जो निकाह था उस पर भी काफ़ी सारे सवाल उठे थे। तो नाज़रीन, हम देखें कि ये जो बच्ची का निकाह था बहुत सारे सवालात उठे थे। ये कहा जा रहा था कि निकाहनामा ठीक नहीं है। इसके अलावा पुलिस की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये सिंपल सा केस है, कोई इंसानी स्मगलिंग का केस नहीं है। लेकिन दुआ ज़हरा के वालिद कहते हैं कि अगर ह्यूमन ट्रैफिकिंग का केस नहीं है तो 12 लोग इन्होंने क्यों गिरफ़्तार किए, किस बिना पे गिरफ़्तार किए। और इसके अलावा हम देखते हैं कि 16 लोग इनिशियली गिरफ़्तार थे, कुछ को जो है वो छोड़ दिया गया था, कुछ हिफाजती ज़मानत पे थे, कुछ को कराची मुंतकिल किया गया। तो क्यों ये सारे केसेस चले हैं अगर बिल्कुल इतना सिंपल सा केस था? इसके अलावा अगर हम ये बात करें कि जो ज़हीर अहमद था उसकी फ़ैमिली का क्या बैकग्राउंड था, कि किस तरह से बच्चे के जो वालिद हैं, बच्चा देखने से मुतवस्सित तबके का लग रहा है, किस तरह से उसके पास
اتنے مینز اتنے سورسز آ گئے کہ وہ جو ہے اپنی جگہیں چینج کر رہا ہے. اور اس طرح سے اگر ہم یہ دیکھیں کہ نکاح ہی نہیں کنسیڈر کیا جا رہا ہے تو پھر کیوں دعا زہرا کو جو ہے وہ ظہیر احمد کے ساتھ جانے کی اجازت دے دی جاتی ہے؟ بچی تو دارالامان میں تھی, وہاں سے فیصلہ ہونا تھا کہ اس نے کہاں جانا ہے, لیکن اس کو ظہیر احمد کے ساتھ لاہور منتقل کیا گیا, وہاں وہ کورٹ میں پیش ہوئی, پھر کورٹ سے بچی کو لے جاتے ہوئے دیکھا. اب یہاں ہم دیکھیں کہ بچی کو لے جا کس طرح سے وہ رہے ہوتے ہیں, کس طرح سے میڈیا کا پریشر ہوتا ہے, کس طرح سے پولیس والے بچی اور بچے دونوں گھسیٹتے ہوئے وینس میں ڈالتے ہیں. تو اس کے جو والدین ہیں ان کا تو جو والد ہیں, جو اس کی والدہ ہیں, ان کا تو دل تڑپ کے رہ جاتا ہے کہ ہماری بچی کو اس طرح سے گھسیٹ کے لے کے جا رہے ہیں اور بچی سے ملنے نہیں دیا جا رہا. تو بڑے ہی افسوس کا مقام ہے. ناظرین, پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب کیس ہوا ہے تو سوشل میڈیا پہ ہائی لائٹ ہوا ہے, ظفر عباس نے کیا تھا. اس کے بعد پولیس پہ پریشر آیا جب سوشل میڈیا پہ لوگوں نے اس کی دعا زہرا کی پکچرز آنے اسٹارٹ ہوں کہ یہ رمضان کا معاملہ ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ پھر کورٹ میں کیس گیا, سندھ پولیس حرکت میں آئی. اس کے بعد جو ہے وہ پولیٹیشنز ہمارے شیلا رضا تھی, انہوں نے کافی سپورٹ کیا دعا زہرا کے والد کو. اب جو ہے وہ دوبارہ سے اس کے والد کا کہنا تھا کہ پولیس جو پنجاب پولیس ہے وہ کوآپریٹ نہیں کر رہی. پہلے ٹھیک تھا, پھر دعا زہرا کو جب کراچی میں پیش کیا گیا, لیکن جس طرح سے تب پولیس بچی کو لے کے گئی ہے, اس کے بعد بچی سے ملنے نہیں دے رہی. تو دعا زہرا کے جو والد ہیں انہوں نے پولیس پر بھی سوال اٹھائے ہیں کہ وہ اس طرح سے کیوں کر رہے ہیں. ان کا کہنا یہ کہ شاید ہی کسی کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں, اور کون اتنے انفلوئنشل لوگ ہیں جس کو جو ہے وہ ہماری کورٹ یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ پولیس والے جس کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. دعا زہرا کے والد کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو ہے کسی گینگ کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں پولیس والے. لیکن اگر ہم اس چیز پہ دیکھیں کہ ہماری جو کورٹ ہے وہ انصاف دلانے کے لیے ہوتی ہے. اب جب دعا زہرا کے والد کو وہاں سے بھی انصاف نہیں مل رہا کہ ایک والدین ہیں بچی کے, تو بچی کو کیوں نہیں ان سے ملنے دیا جا رہا ہے, کیوں اس طرح سے بچی کو گھمایا جا رہا ہے. تو یہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ عجیب سے ہی معاملہ ہو رہا ہے, کیونکہ یہ کیس اگر اتنا سمپل سا ہے تو پھر اس کو کیوں اتنا ایگزیجریٹ کیا جا رہا ہے. تو اب صورتحال یہ ہے کہ بچی کے والدین سڑکوں پہ جگہ جگہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, جو کہ بہت ہی افسوس کا مقام ہے کسی بھی معاشرے کے لیے کہ جو جسٹس ہوتا ہے اس کے لیے بندہ ججز کے پاس جاتا ہے, کورٹس میں جاتا ہے, لیکن جب وہاں سے بھی کچھ نہیں ہوتا تو اس طرح سے سڑکوں پہ پروٹیسٹ کیے جاتے ہیں. ناظرین, دعا زہرا کیس بہت ہی زیادہ ہائی لائٹڈ کیس ہے اس ٹائم. ہر کسی کی نظر اسی پہ ہے کہ دعا زہرا کیس میں آگے کیا ہوگا, بچی اپنے والدین سے مل سکے گی یا نہیں مل سکے گی. اس کے علاوہ اگر ہم یہ بات کریں تو بہت سارے لوگ ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں, یہ سوچ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے شاید کوئی مافیا ہے, کوئی ریکٹ ہے جس کی وجہ سے بچی کو اس طرح سے گھمایا پھرایا جا رہا ہے. عموماً ہم بات کریں تو اس قسم کے کیسز باقی سوسائٹی میں ہوتے رہتے ہیں, لیکن لوگ رپورٹ نہیں کرتے. اور کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ معاشرہ اس قسم کا ہے ہمارا. اب اس کے علاوہ جو ہے وہ فیصل عیدی تھے, ان کا یہ کہنا تھا کہ جو کرسچنس لڑکیاں ہوتی ہیں, مائنورٹی کے جتنے بھی لڑکیاں ہوتی ہیں, ان کے ساتھ بھی یہ کیسز ہوتے ہیں. اس طرح سے لڑکیوں کو بہلا پھسلا کے شادی کی جاتی ہے, اس کے بعد ان کو اسمگل کر دیا جاتا ہے آگے. دعا زہرا کے والدین کو بھی اسی چیز کا ڈر تھا کہ بچی کے پاس پاسپورٹ ہے, تو وہ اسی پہ وہ کر رہے تھے کہ بچی کا پاسپورٹ سیز کر دیا جائے, یہ نہ ہو کہ کل کو بچی بارڈر کراس کر لے. اب یہاں ہم دیکھیں گے ان کیسز میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ جو لوگ جاننے والے نہیں ہوتے ان سے لڑکیوں کی شادیاں ہو جاتی ہیں, اس کے بعد شادی کے کچھ عرصے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ ہاں جی ہم فلانی جگہ شفٹ ہو رہے ہیں, تو ساتھ میں لڑکی کو بھی لے جاتے ہیں, اور اس کے بعد کوئی پیرنٹس کا کانٹیکٹ نہیں رہتا ہے بچی سے. تو یہاں ہم دیکھیں کہ دعا زہرا کے والدین کو بھی اسی چیز کا خدشہ ہے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ کل کو ہماری بچی بھی آگے جا کے اسمگل کر دی جائے, اس کے ساتھ خدا نخواستہ کچھ بھی اس قسم کا سلسلہ ہو. تو اب یہی کیا جا سکتا ہے, یہ دعا کی جا سکتی ہے کہ اللہ جو ہے باقی سب کے بچوں کو بھی پروٹیکٹ کرے, اور یہ جو کیسز ہیں اس طرح سے نہ ہو. اور اگر یہ کیسز نہ ہو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے, دعا زہرا کے والدین کا پورا ساتھ دینا چاہیے. ناظرین, دعا زہرا کے والدین سڑکوں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, کبھی کراچی پریس کلب کے باہر, کبھی سی ایم ہاؤس کے باہر. لیکن امید یہ کی جا سکتی ہے کہ بس اللہ یہ کرے کہ جو یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, جو لوگ سڑکوں پہ آ رہے ہیں, دعا زہرا کے والدین کے ساتھ دے رہے ہیں, بس یہ دعا کی جا سکتی ہے کہ کوئی پازیٹیو چینج آئے, کوئی پازیٹیو رزلٹ ہمیں دیکھنے کو ملے. بچی کو جس طرح سے منتقل کیا جا رہا ہے, والدین سے ملنے نہیں دیا جا رہا. اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ عموماً بہت سارے کیسز ہوتے ہیں لڑکیاں اس طرح سے بھاگ کے شادی کرتی ہیں, لیکن کہیں یہ نہیں ہوتا کہ والدین سے بچی کو بھگایا جائے, ان سے ملوایا نہ جائے. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں کہ لڑکیوں کی شادیاں بھی ہوتی ہیں, پھر وہ اپنے مائکے میں بھی آ کے رہتی ہیں, تو یہ بہت ہی عجیب صورتحال ہے کہ بچی کو والدین سے بچایا جا رہا ہے. کہ یہ کون سے والدین ہیں جو اس کو کچھ کہہ دیں گے, کیونکہ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ بچی کو تو پالا ہی ان کے والدین نے, والدین سے نہیں ملنے دے رہے. تو یہ بہت ہی عجیب صورتحال ہے, بہت بڑا سوالیہ نشان اٹھتا ہے. تو اب جو ہے وہ بات پروٹیسٹ پہ آ گئی ہے, یہ سڑکوں پہ نکل کے اس کے والدین پروٹیسٹ کر رہے ہیں.
اب بس یہ دعا کی جا سکتی ہے کہ کوئی پازیٹیو رزلٹ ہمیں دیکھنے کو ملے. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. پھر حاضر ہوں گے نئے موضوع کے ساتھ. اب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.